Yeah.
ایک وقت ہے اللہ میں آپ سب کی طرف سے مسجد منتظمین کی طرف سے سنی مسلم یوتھ کے نوجوانوں کی طرف سے آپ خدا آپ کی طرف سے اپنی طرف سے بات بان کرو ہمیں اپنا سمجھا حضرت ایک شعر ہے ناطے شعر قبر میں آ کے نکیرین پلٹ جاتے ہیں آتے ہیں قبر میں آ کے نکیرین پلٹ جاتے ہیں ان کو مل جاتا ہے جس وقت حوالہ تیرا ہم تو کچھ سے در در سے ہم تو نسبتوں کے ابھی حضرت کے مشہور ہے اور ہم محبت کرتے ہیں کہ قیامت کی گرمی میں بہت سارے دکھی لوگوں نے آپ یقین کیجیے وہ ٹی وی پر کیونکہ چلتی رہی نا تو پہلے ہی خاص کر خواتین کوئی کسی غم میں کوئی کسی غم میں بات یہ ہے کہ ہر آدمی کوئی نہ کوئی دکھی ہے اس کا اظہار کس کے سامنے سے کہ پیر صاحب آ رہے ہیں ہمارے لیے دعا ہمارے دعا بہت سارے ساتھیوں نے بارہ کچھ ہمارے حال ہی میں ہمارے دوست بچیوں نے روتے ہوئے دعا کی درخواست کی ہے ہمارے آج خادم حسین صاحب سیکٹری ہوتے تھے مسجد کے ان کے گھر سے خصوصی طور پر دعا کی درخواست کی گئی ہے بیمار ہیں محمد انوار صاحب ہیڈسفیلڈ سے فون آئے صبح ان کا پیشنٹ ہے ان کے لیے دعا کی درخواست ہے اور عزیز محمد صاحب حاجی محمد یوسف صاحب کے بیٹے انہوں نے خصوصی طور پر ہمارا بچہ ہے آپ کے مریدوں کے آگے بیٹے بلکہ آپ کے خادموں کے خادموں نے دعا کی درخواست کی ہے